नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार साहब की बात करेंगे। वैसे तो वो काबुल के एक दौरे पर हैं, वहाँ एक अहम मुआहदे पर सैफरीकी रेलवे ट्रैक वाले मुआहदे पर उन्होंने दस्तखत किए हैं और मुबारकबाद दी है उज़्बेकिस्तान और अफ़गानिस्तान की हुकूमतों को भी। लेकिन उनकी जानिब से ऐसे बयानात तवातर से आते रहे हैं सेठी साहब जो ख़ासे अहमियत के हामिल हैं। जैसे उन्होंने अमेरिका के हवाले से कहा कि अगर हमारे अच्छे टर्म्स हैं अमेरिका के साथ तो इसका ये मतलब नहीं है कि अमेरिका की हर बात मान ली जाए। ये थोड़ा कुछ अर्सा पहले की बात है, लेकिन अभी SCO कॉन्फ्रेंस के मौके पर चीन में होते हुए उन्होंने ये मजम्मत की है ईरान के ऊपर इसराइली हमलों के साथ साथ अमरीकी हमले की भी मजम्मत की और कहा है कि ये SCO कंट्रीज़ के लिए काबिल कबूल नहीं है अटैक्स। इससे क्या जाहिर होता है? देखिए, इट्स अ फैंटास्टिक स्टेटमेंट बिकॉज इस वक्त एक तासुर है कि अमेरिका जो है उसको हम नाराज नहीं कर सकते और अमेरिका का और भी दबाव है बहुत सारा। तो इस सूरत हाल में डार साहब का ये कहना कि इजराइल को कंडेम करना तो प्रॉब्लम नहीं है, मगर अमेरिकन अटैक ऑन ईरान को कंडेम किया, फैंटास्टिक। आई थिंक दाद देनी चाहिए। दिस इज द सॉर्ट ऑफ इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल स्टांस विच इज इम्पोर्टेंट पाकिस्तान के लिए। मगर अब देखना ये है कि इसका रिएक्शन क्या आता है और उसको कैसे डील करेंगे। बिकॉज देखिए, ये बात आगे बढ़ेगी। पाकिस्तान बड़ी मुश्किल एक जगह पे खड़ा है, एक तरफ अमेरिका, एक तरफ चाइना। पाकिस्तान दिन ब दिन चाइनीज लेड ग्रुप्स के अंदर दाखिल हो रहा है। SCO हो गया, ब्रिक्स हो गया, अब सार्क की जगह पे ये लोग सोच रहे हैं कि कुछ और बनाया जाए इंडिया के बगैर, लेड बाय चाइना एंड पाकिस्तान। तो दूसरी तरफ ये है कि सारी तजारत जो है, लेन देन जो है, वो सारी अमेरिका के साथ है और यूरोप के साथ। तो अब ये प्रॉब्लम बना हुआ है, तो वो किसी वक्त भी आपके ऊपर आसमान गिर सकता है फ्रॉम द अदर साइड। इस सूरत हाल में बैलेंसिंग एक्ट करना इज गोइंग टू बी वेरी इंपॉर्टेंट, हाउ दे डील विद दिस सिचुएशन। और मैं समझता हूँ डार साहब ने ये बड़ी हिम्मत के साथ ये जो बयान आया कंडेम किया और बड़ी प्रिंसिपल्ड पोजीशन है ये। मैं उम्मीद रखता हूँ कि इसी किस्म की इंडिपेंडेंट पोजीशंस पाकिस्तान लेगा। ऑल्दो आई नो बहुत मुश्किल हो जाएगा गोइंग फॉरवर्ड, किस तरीके से जगल करना है आपने, क्योंकि डोंट फॉरगेट अमेरिका के साथ सऊदी अरेबिया भी खड़ा है, UAE भी खड़ा है, कुवैत भी खड़ा है, बहरीन भी खड़ा है। ये सारे वो ममालिक हैं जिनसे आप उधार भी लेते हैं, आप डिपॉजिट्स भी लेते हैं, आप आगे पीछे भी होते हैं। तो इट्स डिफिकल्ट सिचुएशन। बहुत किस्म की क्लेवर फॉरेन पॉलिसी मैनिपुलेशंस और डिविएशंस करनी पड़ेगी। बट आई थिंक दिस वाज अ ग्रेट स्टेटमेंट और मैं दाद देता हूँ डार साहब। ये भी एक पॉलिसी का हिस्सा ही हो सकती है कि जब आप अमेरिका में हों और अमेरिकी हुकाम के साथ राब्ते में हों, ऐसे में आपके जो नायब वज़ीर आज़म है वो चाइना में होते हुए एक ऐसा बयान जारी कर दें जो अमेरिका का मुखालिफ है। ये भी पॉलिसी को बैलेंस रखने की कोशिश हो सकती है सेठी साहब? हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। मगर बात यह है कि आप चाइना आपसे नाराज नहीं होता जब आप अमेरिका के साथ जाके बात कुछ करते हैं। अमेरिका नाराज हो जाता है जब आप चाइना के और करीब होते हैं या अमेरिका को डायरेक्ट कंडेम करते हैं। क्योंकि देखिए ना, अमेरिकन पॉलिसीज को तो कंडेम किया जा सकता है ना, चाइना की तो कोई ऐसी पॉलिसी है ही नहीं जिसको आप कंडेम कर सकते। चाइना तो इंडिविजिबल सिक्योरिटी की बात करता है, चाइना तो ट्रेड की बात करता है, चाइना तो कोई साम्राज्य पावर ही नहीं है। चाइना तो अपने सारे बॉर्डर इश्यूज को सॉल्व करना चाहता है। चाइना तो अपना मिलिट्री पावर कहीं भी प्रोजेक्ट नहीं करता और चाइना आपके मिलिट्री पावर को सपोर्ट करता है। तो आई थिंक एज आई सेड, डोनाल्ड ट्रंप के अगर जो एजेंडे हैं, अगर आप फिट ना आए उसके अंदर, तो ये बंदा किसी वक्त भी फ्लिप कर सकता है। इस वक्त इंडिया को बड़ी तकलीफ हो रही है डोनाल्ड ट्रंप के बयान से, मगर कल को हमारे खिलाफ भी ये हो सकता है। किसी स्टेज के ऊपर ये कुछ ना कोई गड़बड़ कर सकता है आपके साथ। सो वन हैज टू बी वेरी केयरफुल। ठीक है। अब एक अच्छी खबर जो पाकिस्तान को मिली और इकोनॉमी वाइज भी इसको खुशाइंद कहा जा रहा है सेठी साहब, PIA जो अब पाबंदी से आज़ाद हो गई है फॉर UK रूट्स, इब्तदाई तौर पर तो एक ही रूट पर चलाया जाएगा, लेकिन बाद में फ़ज़ाई ऑपरेशन जो 5 साल बाद बहाल होने जा रहा है अगले माह से, कितना खुशाइंद इसे आप समझते हैं? स्पेशली प्राइवेटाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बताइएगा। प्राइवेटाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से तो खैर थोड़ा बहुत डेफिनेटली फर्क पड़ेगा, बिकॉज पहले ये रूट बंद था। इट इज वन ऑफ द मोस्ट प्रॉफिटेबल रूट्स और इसके साथ यूरोपियन रूट्स भी हैं। सो डेफिनेटली PI की प्राइवेटाइजेशन के जो असासे हैं जिसकी वैल्यू की जा रही थी, इंक्लूडिंग एक्स लाइसेंसेस टू फ्लाई टू दीज कंट्रीज, वो तो अब रिन्यू हो गए हैं, तो दैट विल मेक अ डिफरेंस। प्राइवेटाइजेशन की प्राइस बढ़ जाएगी एंड गुड। मगर आई थिंक इम्पोर्टेंट बात यह है कि
اٹس ناٹ جسٹ پی آئی اے، باقی بھی جو ایئر لائنز ہیں ان کو بھی اجازت نہیں تھی، ان کو بھی سب کو اجازت مل گئی ہے جی اور یہ ساری کے سارا جو کھاتا ہے نا یہ عمران خان کے زمانے میں ہی گڑبڑ ہوئی تھی. ان کے جو ایویشن کے منسٹر تھے سرور صاحب تھے غالباً، غلام سرور جی غلام سرور صاحب نہایت بیوقوف انسان، ہوں کوئی مانیٹر نہیں کر رہا تھا، وہ اپنی طرف سے بڑی ڈرامے کر رہے تھے کہ جی پی آئی اے کا یہ حال ہے، فلانا ہے نگڑا ہے، میں اس کو ٹھیک کر رہا ہوں. آپ نے پی آئی اے کو کیا ٹھیک کرنا تھا، تو پی آئی اے کو واڑ دیتا. مجھے یاد آتا ہے کہ یہ سرور صاحب نے یہ بیان جب دیا تھا تو میں سوچوں میں پڑ گیا، میں کہ لو جی پہلے افتخار چودھری ہمیں اسٹیل مل کے اوپر اور ریکو ڈک کے اوپر مار گیا بیوقوف، اور اب یہ ایک سرور آ گیا، اس نے ہماری سارا ایئر لائن سیکٹر جو ہے اس کو تباہ کرنے کی کوشش کرے. تو اب اس سے بات بتا کیا کرے، اب کیا ان کے خلاف کوئی کاروائی ہوگی، کیا کاروائی ہوگی؟ کر گیا جو کرنا تھا، ایک بیان ہی ہوتا ہے نا جس کے ساتھ سارا کچھ لٹ جاتا ہے. تو اب شکر کرے آپ یہ پتہ نہیں کتنے سال کے بعد، 3-4 سال کے بعد جا کے یہ سہولت ملی ہے، جو لکی. مگر اب بات یہ ہے کہ جی پی آئی اے آلسو ہیز ٹو گیٹ اٹس ایکٹ ٹوگیدر نا. پی آئی اے کا سیفٹی ریکارڈ تو ٹھیک ہے پی آئی اے کا، اٹس ناٹ سو بیڈ، اٹ یوزڈ ٹو بی ون آف دا موسٹ سیف اینڈ سیکیور ایئر لائنز آف دا ورلڈ. مگر دن بدن حالات بدلتے رہے. مگر میں ایک بات اور کہوں گا، میں ضرور کہوں گا کہ یہ جو ہے نا فلسفہ کہ سویلینز جو ہیں وہ پی آئی اے کو صحیح نہیں چلا سکے اور ایئر مارشلز اور فوجی جو ہے دے کین ڈو اے بیٹر جاب، دیٹ از یہ پروف نہیں ہوا. یہ اٹس دا سیم، کیونکہ مسئلہ جو ہے از ناٹ سویلین ورسز فوجی، مسئلے جو ہے وہ اسٹرکچرل مسئلے ہیں پی آئی اے کے. اور اس کے لیے سب سے بڑا مسئلہ تو یہی ہے نا کہ جہاں 5,000 لوگ ہونے چاہیے وہاں 15,000 ہے، تو آپ تو اپنا سیلری بل ہی پورا نہیں کر پا رہے اینڈ سو آن. اور اسی لیے آپ کی فلیٹ جو ہے دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے، پرانے جہاز ہوتے جا رہے ہیں، سیٹیں آپ کی ٹھیک نہیں ہیں. آپ چاہیں تو آپ اپنی ٹھیک کر سکتے ہیں، بٹ آئی تھنک یہ مگر اب اٹس بیسٹ ٹو گیٹ آؤٹ آف اٹ بیکاز اس کو آپ ٹھیک نہیں کر سکتے. مجھے یاد ہے گیلانی صاحب کا وقت تھا کہ ایک پروپوزل آئی تھی کہ پی آئی اے اور ٹرکش ایئر لائنز کے ساتھ کوئی رابطہ ہو جائے کہ پی آئی اے کے جو ایسٹرن روٹس ہیں پی آئی اے اس پہ چلائے اور جو ویسٹرن روٹس ہیں وہ ٹرکش ایئر لائنز کے ساتھ پارٹنرشپ ہو جائے. میں نے وہ اسٹڈی کیا تھا وہ پوری پروپوزل، اٹ واز اے ویری گڈ پروپوزل. اس کے ساتھ پروفیٹیبلٹی بھی واپس آ جاتی، مگر نہیں، وہ بھی نہیں ہونے دیا. اتنے ویسٹرن انٹرسٹ ہیں کہ وہ ہونے نہیں دیتے. ٹھیک ہے، لیکن یہ آئی ایم ایف اور یہ پرائیویٹائزیشن اتنی آسان نہیں ہوگی، یہ پرائیویٹائزیشن اتنی آسان نہیں ہوگی. دیکھو نا 10,000 بندہ نکالنا پڑے گا نا، وہ سارے نون لیگ اور پیپل پارٹی نے بھرے ہوئے ہیں، وہ پہلے ایم کیو ایم نے بھرے ہوئے تھے، پھر اس کے بعد پیپل پارٹی نے بھرے ہوئے ہیں. تو کیا کہاں جائیں گے؟ آپ گولڈن ہینڈ شیک جب کرنے جاتے ہیں تو پتہ کیا ہوتا ہے، کمپیٹنٹ لوگ جو ہیں وہ گولڈن ہینڈ شیک لے کے باہر ہو جاتے ہیں، ان کو پتہ ہم کہیں اور نوکری مل جائے گی جی، اور جو انکمپیٹنٹ لوگ ہوتے ہیں وہ رہ جاتے ہیں بیچ کے اندر، اور پھر بھرتیاں شروع ہو جاتی ہیں، گورنمنٹ آتی ہے، پھر سے سارا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. تو یہ دس از دی اولڈ پرابلم. بہت دفعہ آئی ایم ایف نے، ورلڈ بینک نے لونز دیے ہیں آپ کو اپ ٹو $1 بلین، $750 ملین، $500 ملین، کہ آپ بیوروکریسی کو پرون کریں، گولڈن ہینڈ شیک کر کے فضول کم کریں بیوروکریسی. کوئی نہیں ہوتی، پیسے بھی آ جاتے ہیں، خرچ بھی ہو جاتے ہیں، ہوتا کچھ نہیں. تو پی آئی اے کا بھی وہی کھاتا ہے. یہ ساری پرائیویٹائزیشن آف اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز کا یہی پرابلم. ابھی تو ایک پورا کھاتا پڑا ہوا ہے اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز، ایس او ایز جسے کہتے ہیں آپ، جی، جو کہ نیئرلی 1 ٹریلین روپیز کی ان کی لاسز ہیں جو کہ برداشت کیا جا رہا ہے. ادھر تو سوچتے نہیں ہے کہ ان کو بند کر دیا جائے یا پرائیویٹائز کر دیا جائے. نو، تو یہ سب ڈرامے ہیں، کوئی نہیں. نو گورنمنٹ از فوکسڈ آن دیز ایشوز انفارچونیٹلی. ٹھیک ہے، لیکن پرائیویٹائزیشن ہی اس کا حل ہے، اس کے لیے بھی پرکشش پیشکش کرنی پڑے گی اس حکومت کو. پرائیویٹائزیشن صرف حل نہیں ہے عائشہ، حل تھوڑے سے کمپلیکیٹڈ ہے کہ پرائیویٹائزیشن کے ساتھ بھی بڑے پرابلمز ہو جاتے ہیں. بٹ یو ہیو ٹو ہیو ویری کریٹو سولوشنز کہ اگر پرائیویٹائزیشن بھی ہوتی ہے دے ہیو ٹو بی سیف گارڈز ٹو پروٹیکٹ دا پبلک انٹرسٹ. یہ پبلک سیکٹر انٹرپرائزز کیوں بنائی گئی تھی؟ کہ پبلک کو بچانے کے لیے، ان کے لیے اچھی سہولتیں ہوں، سستی ہوں. جب آپ پرائیویٹائزیشن کی طرف جاتے ہیں تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے. پرائیویٹائزیشن تو لاس نہیں لے سکتی نا. اور سوال یہ ہے کہ کیا پرائیویٹائزیشن زیادہ ایفیشینٹ ہوتی ہے یا نہیں. فرانس کے اندر بیوروکریسی بڑی ایفیشینٹ ہے، ٹھیک ہے. ویسٹرن کنٹریز کے اندر بیوروکریسی ایفیشینٹ ہے، ایسٹرن کنٹریز کے اندر بیوروکریسی از ناٹ ایفیشینٹ، ٹوٹلی کرپٹ. اب انڈیا میں بھی پرائیویٹائز کیا گیا ایئر لائنس کو، تو کیا ریزلٹ نکلا؟ ہاں وہاں کیا انہوں نے، وہاں بہت بڑے بڑے سرمایہ دار ہیں اور ان کے ساتھ جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز لگائی گئی ہیں دے ور مچ بیٹر دین جو آپ کو یہاں ہوگا. یہاں تو وہ کھلی چھٹی ہو جائے گی، دیکھیے گا کیا ہوتا ہے.
ٹھیک ہے, نیک نیتی بہت ضروری ہے. اگر پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہو تو شاید دے میں بی اے بیٹر آپشن. ٹھیک ہے, چلیں اب آگے کی رات دیکھیں گے. سپٹمبر میں امریکہ کے روٹ کی بحالی کے لیے بھی